لالاسگر ضلع میاں علی خوش آمدید پتہ خیل سے سلام ہوئے کیا بات ہے زندہ باد گجر صاحب آج سٹیڈیم میں توجہ کار دو کار دو کار دو کار دو کیا بات ہے زندہ باد بسم اللہ بسم اللہ پوائنٹ بھائی مرتضیٰ پینتی ترتالی بہت اچھے زندہ باد حوصلہ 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 بسم اللہ آوان جاگ آوان آوان آیا جی بوبا زندہ باد کہا سیو سوا جی دے گئی ہیں میری آمان آبی ادائی گئی کوئی دیما زندہ باد بسم اللہ ملے شیب آمان حالی خان احسن جمعید آہا آہا آہا